الرحیم صفا بیت المال ویلفر ایجوکیشنل چیریٹیبل ٹرسٹ جو گزشتہ 15 سالوں سے انسانیت کی خدمت میں مصروف ہے، مختلف انداز میں بیت المال انسانوں کی خدمت کر رہا ہے۔ اس وقت ہماری ریاست، ہمارا ملک اور ساری دنیا کووڈ کی وجہ سے پریشان ہے اور کیسز اس وقت بڑھے ہوئے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہماری ریاست تلنگانہ میں لاک ڈاؤن چل رہا ہے۔ اس وقت سب سے زیادہ کووڈ پیشنٹس کو جس چیز کی ضرورت پڑ رہی ہے وہ آکسیجن کی کمی ہے۔ حکومت، ہماری سینٹرل گورنمنٹ، اسٹیٹ گورنمنٹ اور پرائیویٹ ادارے، وہ سب مل کر بھی آکسیجن کی ضرورت کو پورا نہیں کر سک رہے ہیں۔ آکسیجن کی کمی کی وجہ سے لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں ہاسپٹلوں کے احاطوں میں، گھروں میں۔ اس لیے صفا بیت المال نے اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے 100 کنسنٹریٹر اور 50 آکسیجن سلینڈرز اس وقت لانچ کر رہے ہیں۔ ایک بڑی رقم کے ساتھ 72 لاکھ روپے کا سرمایہ اس میں لگایا گیا ہے۔ یہ کنسنٹریٹر ایسا کام کرتا ہے کہ اس کو ریفل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ گھر پہ جو پیشنٹ ہیں ان کو آکسیجن کی ضرورت ہے تو صرف الیکٹریسٹی میں لگا کر، اس میں کچھ پانی ڈال کر اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ 5 لیٹر آکسیجن یہ 24 گھنٹے میں فراہم کرتا ہے۔ جن پیشنٹس کا سیچوریشن 80 to 90 ہے ان کے لیے یہ کام کرتا ہے۔ ہم ایسے مریضوں کی جان بچانے کے لیے یہ اقدام کر رہے ہیں تاکہ ان لوگوں کی زندگی بچ سکے، ان کی سانسیں جو اکھڑ رہی ہیں سنبھل سکیں اور وہ اپنے گھر میں اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ رہ سکیں۔ اس کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے اور اس میں جو لوگ بھی تعاون کیے ہیں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ تعاون کریں گے تو۔ آج ہم لوگوں نے 100 کنسنٹریٹر لانچ کیے ہیں، لیکن حیدرآباد میں اس وقت 100 نہیں ہزاروں کنسنٹریٹر اور ہزاروں سلینڈر کی ضرورت ہے۔ آپ تعاون کریں گے تو اس کام کو ہم بڑھا سکتے ہیں۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ تعاون کریے، آگے آئیے۔ ایک انسان کی جان بچانا، اللہ کہتے ہیں کہ ساری انسانیت کی جان بچانا ہے، اور یہ کام انسانی بنیادوں پہ کیا جا رہا ہے۔ کوئی مذہب کو نہیں دیکھا جا رہا ہے کہ بھائی مسلمان ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، ہمارا ساتھ دینے والا ہے، ہمارا مخالف ہے، ایسا نہیں۔ کوئی بھی انسان، وہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کا بندہ ہے، اس لیے اس کی خدمت کے لیے یہ ادارہ چل رہا ہے۔ یہ کنسنٹریٹر بڑے پیمانے پہ آج لانچ کیے جا رہے ہیں، اور جن کو اس کی ضرورت ہے وہ لوگ ہمارے ہیلپ لائن نمبر پہ کال کر سکتے ہیں، 7306-600-600 7306-600-600۔ یہ ہمارا ہیلپ لائن کا نمبر ہے۔ جس آدمی کو بھی آکسیجن کی ضرورت پڑ رہی ہے وہ کال کرے گا تو ہماری ہیلپ لائن، ہیلتھ کے جو ڈپارٹمنٹ والے ہیں وہ لوگ ان سے رابطہ کر کے واقعتا ان کو ضرورت ہے تو یہ کنسنٹریٹر پرووائڈ کریں گے۔ اس کو لینے کے لیے کوئی ڈپازٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ مریض کو اس کی ضرورت چاہیے، آکسیجن کی ضرورت ہے تو فری فرام کاسٹ وہ لے جا سکتے ہیں، 8 دن 10 دن استعمال کر کے پھر بیت المال کو یہ واپس کریں گے تو دوسرے مریضوں کو جہاں ضرورت ہے وہاں ہم اس کو بھیج کے ان کی زندگی بچانے کی کوشش کریں گے۔ میڈیا والوں کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔